Assalamu alaikum, dear students. Today we're going to learn the subject science of our class 10th, and our today's topic is carbon and its compounds. तो हमारा आज का टॉपिक जो है वो है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स. ठीक है, तो वो आज हम कार्बन के बारे में पढ़ते हैं. ठीक है, तो पहले तो हम एलिमेंट्स एज यू नो पीरियोडिक टेबल में ऑलमोस्ट 118 के करीब एलिमेंट्स हैं. हम कार्बन ही क्यों पढ़ते हैं इसके बारे में पहले थोड़ा बहुत ध्यान देते हैं. ठीक है, वाई कार्बन इम्पोर्टेंट, वाई अगर क्वेश्चन ऐसे आएगा वाई कार्बन इज सो इम्पोर्टेंट. कार्बन इतना इम्पोर्टेंट काहे को बन गया कि कार्बन के लिए एक चैप्टर बना दिया गया. अलग से चैप्टर पढ़ना पड़ता है. ठीक है, तो इसके लिए मैं कुछ पॉइंट्स बोलता हूँ. द फर्स्ट पॉइंट इज दैट इट इज़ मैन एलिमेंट प्रेजेंट इन ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म. क्या है ये मैन एलिमेंट है. मैन एलिमेंट कौन? कार्बन. कार्बन इज मैन एलिमेंट इन ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स. ठीक है, तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो भी हैं उनमें जो मैन एलिमेंट है वो कौन है? वो है कार्बन. ठीक है, तो पहला पॉइंट तो ये हो गया, इसलिए इसकी इम्पोर्टेंस है. सेकंड पॉइंट इसका ये है कि ऑलमोस्ट ऑल फ्यूल, जो भी फ्यूल बनता है ना, तो वो किसका बना होता है? मेड ऑफ कार्बन. ऑल फ्यूल, ऑलमोस्ट ऑल फ्यूल. मैं ऑल फ्यूल नहीं बोल रहा हूँ, मैं ऑलमोस्ट, मतलब हर कोई तो नहीं, लेकिन बहुत सारे जो भी फ्यूल्स बनते हैं वो क्या बनते हैं? मेड ऑफ कार्बन के. ठीक है, तो ये हमारा हो गया दूसरा पॉइंट जिसकी वजह से इसकी इम्पोर्टेंस बढ़ गई है. तीसरा पॉइंट जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए वो है जो भी अदर ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है, लाइक कार्बोहाइड्रेट्स है, प्रोटीन्स है, मतलब जो भी है उनमें कार्बन मौजूद होता है. मैं क्या बोलूँ कि ऑर्गेनिक सब्सटेंस, अदर ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको बोलूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल कार्बोहाइड्रेट्स है. ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स है. ठीक है, मतलब जो भी हैं एक्स्ट्रा में मैं सबके नाम में कंटेन, दे ऑल कंटेन कार्बन. ठीक है, तो ये हो गया तीसरा पॉइंट, हमारा इम्पोर्टेंट पॉइंट तीसरा. ठीक है, तो पहला तो हमने मैन एलिमेंट जो भी है, मैन एलिमेंट जो प्रेजेंट है लिविंग ऑर्गन वो कौन है? वो कार्बन है. अच्छा, जो भी ऑलमोस्ट ऑल फ्यूल्स जो बने हैं वो कार्बन के, और अदर सब्सटेंसेस जो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं उनमें भी क्या होता है? उनमें भी कार्बन ही होता है. ठीक है, तो एक और चीज़ मैं बोलूँ, प्लास्टिक है ना जिसने धूम मचा रखी है पूरी दुनिया में आज, उसमें भी क्या मौजूद होता है? कार्बन. ठीक है, तो प्लास्टिक ऑल्सो हैज़ कार्बन. देखो ये चैप्टर ऐसा है, बहुत ही इजी है, हम इसको आसानी से लेंगे, आसान भाषा में लेंगे. इसमें बहुत सारे क्वेश्चन भी एग्ज़ाम में आते हैं, तो हम आसानी से इसको समझा बुझा के हम इसको ख़त्म कर लेंगे. ठीक है, तो दूसरी चीज़ इसमें मैं पढ़ाऊँगा आपको कि यूनिक क्यों है ये, यूनिकनेस. ठीक है, तो यूनिक क्यों है ये? ठीक है, तो इसका पहला पॉइंट मैं बोलूँ, इट कैन फॉर्म ह्यूज नंबर ऑफ कंपाउंड्स. ठीक है, तो ये जो कार्बन है ये ह्यूज नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाता है. हाँ, कौन? कार्बन. ठीक है, तो ह्यूज नंबर ऑफ कंपाउंड्स बनाता है. दूसरा, इसके कंपाउंड्स अगर तुलना करेंगे कार्बन कंपाउंड्स को नॉन कार्बन कंपाउंड्स से, तो ज़्यादा कार्बन कंपाउंड्स ही पाओगे आप. तो मैं क्या लिखूं? नंबर ऑफ कार्बन कंपाउंड्स. ठीक है,
number of carbon compounds is greater than non-carbon compounds. ٹھیک ہے, non-carbon compounds. تو آپ دیکھ رہے ہو نا, اس لیے یہ الگ سے چیپٹر بنایا ہے, اس کی امپورٹنس اتنی ہے, یونیکنیس ہے. تو میں ایک اور چیز بولوں, اور اس کے لیے آپ الگ سے آپ کا چیپٹر ہی نہیں بلکہ ایک الگ سے کیمسٹری کا ایک برانچ ہی لیا گیا ہے, اس کو بولتے ہیں ہم آرگینک کیمسٹری. اور آرگینک کیمسٹری میں ہم کیا پڑھتے ہیں, صرف اسی کے بارے میں. ٹھیک ہے, آرگینک کیمسٹری اسٹڈی از سپریٹ برانچ اب پڑھا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی اتنی امپورٹنس ہے, تبھی تو کاربن کو ہم اتنی گہرائی سے پڑھتے ہیں, اور اس کی ایگزام میں بھی بہت سارے کوشچن اس چیپٹر میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم اس کاربن کا تھوڑا سا پڑھیں گے, ہوتا کیا بلا ہے یہ کاربن. ٹھیک ہے, تو پہلا میں بولوں اس کا سمبل سی ہے. ٹھیک ہے, ہم بناتے ہیں اس کا اسٹرکچر, یہ ہے نیوکلیس. ٹھیک ہے, تو اس کو میں نے جو ڈاٹس بنائے نا, ڈاٹس کو جو میں نے گول بنائے, اس کے بعد میں نے اور ایک شیل بنائی, اس کے بعد میں نے اور ایک شیل بنائی. ٹھیک ہے, ہاں جی, یہ جو ہے نا اس میں جو ڈاٹ یہ میں نے دکھائے ہیں پروٹونز. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے یہ میں نے بنائے ہیں نیوٹرونز. ٹھیک ہے, یہ نیوکلس کے اندر پروٹونز اور نیوٹرونز ہیں, اور یہ جو گھوم رہے ہیں یہ کیا ہیں, یہ شیلز میں الیکٹرانز گھوم رہے ہیں. یہ کاربن کا اسٹرکچر ہے. ٹھیک ہے, اب میں آپ کو بتاؤں کہ کاربن میں ہوتا کیا کیا ہے. پہلا کاربن ایٹم. ٹھیک ہے, کاربن اس میں ہوتا ہیں الیکٹرانز. اس میں پہلے میں بولوں آپ کو, اس میں الیکٹرانز کتنے ہوتے ہیں, 6. 2 ہوتے ہیں پہلی شیل میں اور 4 ہوتے ہیں باہر کی شیل میں. کوئی بڑی بات نہیں ہے, آسانی سے یاد رکھ سکتے ہو. تو اگر الیکٹرانز 6 ہیں تو ایٹامک نمبر کتنا ہو سکتا ہے, یہاں وہ بھی 6 ہے. ٹھیک ہے, ایٹامک نمبر 6. ایٹامک نمبر کا مطلب کیا ہوتا ہے, اس کا میننگ کیا ہوتا ہے. ایٹامک نمبر کا میننگ یہ ہوتا ہے کہ اس میں 6 الیکٹرانز ہیں اور 6 پروٹونز ہیں. ٹھیک ہے بھائی, تو الیکٹرانز اور پروٹونز ایکول ہیں. ٹھیک ہے, اور ایک بات بولوں ایڈیشن میں, اس میں 6 نیوٹرونز بھی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا کاربن ہوا. اب اس کا ماس نمبر کتنا ہو سکتا ہے, ماس نمبر بھی دیکھتے ہیں. ماس نمبر کیا ہوتا ہے, نمبر آف, یہ میں یاد رکھنا آپ, نمبر آف پروٹونز پلس نمبر آف نیوٹرونز. نمبر آف پروٹونز اور نمبر آف نیوٹرونز کا ایڈ ہوتا ہے. پروٹونز کتنے ہیں, میں نے بولا آپ کو 6 ہیں. نیوٹرونز کتنے ہیں, وہ بھی 6 ہیں. تو ٹوٹل کتنا ہوگا, 12. تو اس کا ماس نمبر کتنا ہے, 12. ایٹامک نمبر کتنا ہے, 6. ماس نمبر کتنا ہے, 12. ٹھیک ہے, یہ ہم کاربن کے بارے میں پڑھ رہے ہیں. اب اس کا الیکٹرانک کانفیگریشن ذرا دیکھیں. اس کا الیکٹرانک کانفیگریشن ہے 2 and 4. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی شیل میں اس کے 2 الیکٹرانز ہیں اور دوسری شیل میں اس کے 4 الیکٹرانز ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کی ویلنسی کتنی ہے, اب اس کی ویلنس الیکٹرانز کتنے ہیں, اس کے 4 ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو سمجھ آ رہا ہے کچھ. ہاں, ویلنس الیکٹرانز کس کو بولتے ہیں, ویلنس الیکٹرانز بولتے ہیں جو ویلنس شیل میں. ویلنس شیل کون سی ہوتی ہے, جو آؤٹر موسٹ شیل ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کتنے گین کر سکتا ہے یا یہ کتنے لوز کر سکتا ہے. نمبر آف الیکٹرانز ان ویلنس. ٹھیک ہے, ویلنسی اس کی ویلنسی کتنی ہے, 4. اس کا مطلب میں نے بولا آپ کو کہ یہ کتنے گین کر سکتا ہے یا یہ کتنے لوز کر سکتا ہے, جس سے یہ اسٹیبل ہو جائے. ٹھیک ہے, تو ہنس اٹ از ویلنسی. تو ہم اس کو جب 4 ہے تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں ٹیٹرا ویلنٹ. ٹھیک ہے, ٹیٹرا ویلنٹ کہتے ہیں اس کو. تو ہوپ کہ آج کا جو ٹاپک ہے یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا ہوگا, جس میں ہم نے
کیا پڑھا، جس میں ہم نے پڑھا کہ کاربن اینڈ ڈس کمپاؤنڈس میں نے سکھایا آپ کو کہ یہ جو کاربن ہے یہ امپورٹنٹ کیوں ہے، اس میں نے 2-3 پوائنٹس بولے، پھر یونیک کیوں ہے، الگ کیوں ہے، اس کے اتنے کمپاؤنڈس بنتے ہیں، ٹھیک ہے. تو پھر ہم نے اس کا ایٹامک نمبر پڑھا، اس کا اسٹرکچر بنایا، اس کا ماس نمبر پڑھا ہے، اس کا ماس نمبر سیکھا ہم نے کیسے بنتا ہے، اس کا الیکٹرانک کانفیگریشن کیا ہے، اس کی ویلنسی کتنی ہے، ٹھیک ہے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. خدا حافظ.